پہلے سال 12، دوسرے سال 24، تیسرے سال 30 اور اب چوتھے سال میں مزید 35 طلب و طلبات کا ناظرہ ختم، اور یہ ممکن ہوا الرحیم انٹرنیشنل ماڈل سکول توڑیر میں، جہاں صحیح معنوں میں حفظ، ناظرہ، ترجمہ، تجوید اور اسلامی تربیتی نصاب سکول ٹائم کے دوران انتہائی قابل علماء کرام کے زیر نگرانی پڑھائے جاتے ہیں۔ الرحیم انٹرنیشنل ماڈل سکول توڑیر الحمدللہ سلو کالا پر مارکیٹ کی کمپلیٹ کل اور پری سلور کالو کی 101 طلباء کرام و چکم دی طلباء و طالبات و ناظرہ قرآن ختم ہو کو الحمدللہ، اور دا زمون دا پارے عظیم کامیابی زمون دا پارم دا زمون دا سٹاف دا پارم دا جو دیو دور دیر عظیم کار چکم دی زمون دا اللہ پاک الحمدللہ دا دیسیز مونگا دا کولی شو چھے پا سلور کالو کی چکم ریزلٹی مونگا ورکو پا مارکیٹ کی دیر سکول دا سی دی جاگی دا لی کی چیرا مونگا ناظرہ پڑھاؤ یا حفظ پڑھاؤ یا ترجمہ کو یا مزید نور داسی سنیا چکم دی دا کئی مونگا دا عملن خو چو واقعی مونگا صرف خبر اک نہ کہو انا دا لکھو صرف، بلکہ ریئل کی دخبل ریزلٹ پر شکل کی مونگا خلق کو دکھایو چی آیا دا سنگ طریقی سرا مونگا پدی مارکیٹ کی لگیا کار کو زمونگا مین عزم او مقصد دا دے چی دنیا و داخلت دوڑا کامیابی منہ تے ملا۔ لہٰذا پتہ کے سلسلہ کے دا رحیم انٹرنیشنل ماڈل اسکول چکم دے پائی کی ناظرہ، حفظ، ترجمہ، تجوید، اسلامی تربیتی نصاب دا ٹول چیزوں چکم دی خز برس طریقی سرا سمو دلیم کے چکم دے سلور قاریان صاحبان دی جگہ عالمان دی اگی پڑھاوئی او باقاعدہ دغی وقتاً فوقتاً دا رزلٹوں ناراضی اور پیرنٹس سمو دغی رپورٹس لے گو، اور خالی دا نہ صرف دینی تعلیم بلکہ دا دنیاوی تعلیم چکم دے عصری علوم باندھی ہوں کافی زبردست طریقے سے سرکار روان دی۔ الرحیم انٹرنیشنل ماڈل اسکول توڑیر میں ایکٹیویٹی بیس لرننگ ہوتی ہے، بچوں کو اخلاقی تربیت اور جدید علوم کے ساتھ ساتھ دینی تربیت بھی دی جاتی ہے۔ یہاں پر کلاس 10 سے لے کر پلے گروپ تک علیحدہ سیکشن ہے اور غیر نصابی سرگرمیوں کا بھی خصوصی انتظام موجود ہے۔ الرحیم انٹرنیشنل ماڈل اسکول توڑیر نہایت خوبصورت بلڈنگ، پلے گراؤنڈ اور نہایت قابل اور ویل ٹرینڈ اسٹاف موجود ہے۔ کم فیس اور معیاری تعلیم، غریب اور یتیم بچوں کے لیے مخصوص کوٹا، اساتذہ کی ہر سال ٹریننگ، ٹرانسپورٹ کا انتظام، 3، 4 اور 6 ماہ انگلش کورسز، آٹو کیڈ اور ایم ایس آفس کے کورس کرائے جاتے ہیں۔ باقی کے الحمد للہ منگا ایکٹیویٹی بیس لرننگ چکم دے انگلش لینگویج سپیکنگ کم دے باقی بانے فوکس تھے، اور سرا اردو سپیکنگ جو خالی معصوم دانا چھے صرف انگلش سپیکنگ ہی انگلش اردو دوڑا سپیکنگ چکم دے کولیشی، دے علاوہ چکم دے اخلاقی تربیت بانی فوکس کی گئی جرا ان کو معصوم اخلاقی تربیت ورکو، او باقاعدہ روزانہ احادیث اگیتا اسمبلی کی اور کلاسز کے چکم دے ٹیچرس حضرات اگیتا اناؤنسمنٹ کی باقاعدہ وہی جیسے منتد اللہ رسول صح کا مادر علی گری اور سکار سنگ کول پکار دی، او لیبارٹری، لائبریری او ٹرانسپورٹ سسٹم الحمد للہ منگا رشتہ، او داشن چکم دے جنریٹر فیسلٹی شو، میڈیکل فیسلٹیز شو، او وقتاً فوقتاً ہوں گا چکم دی ایکٹیویٹیز ہر سمسٹر بعد چکم دے باقاعدہ کمپٹیشنز ہوئی بیک ہوں گا معشومان چکم دی مختلف قسم کمپٹیشن، سپورٹس کمپٹیشن شو، او چارٹ کمپٹیشن شو، ڈرامنگ کمپٹیشن شو، داشن چکم دے نور مزید چکم دی چسور ورائٹیز پائی کی پکار عید پائی بانے ہوں گا کار کو، او باقاعدہ معشومان چکم دی آئی کے حصہ آخری او دقیقہ بارہ ہوں گا چکم اپریسیشن ایوارڈ ہم ورکو۔ نو زما تاسو ندا درخواست ہے چھ تاسو راشی دل دادا اگوری زمگو ادارہ فرسٹ آف آل اول گوری خپل تسلی کی بے نے پس ایڈمیشن ہو گئی تم کو ان شاء اللہ چیلنجنگ لی ویلی شو پر مارکیٹ کے چھ مو چکم خبر کو اب خبر ان شاء اللہ پریکٹیکلی بدی سسٹم کی موجودی او پیرنٹس سر ہم کو باقاعدہ میٹنگ بھی اب حساب سے ہم بھائی بھائی کار کو جی شکریہ والسلام۔ الرحیم انٹرنیشنل ماڈل اسکول توڑیر میں داخلے جاری ہے، تو جلدی کرے اور اپنے بچوں کو جدید تعلیم کے ساتھ ساتھ دینی علوم سے بھی آراستہ کرے۔ الرحیم انٹرنیشنل ماڈل اسکول، محلہ شگئی، توڑیر، سوابی۔ موبائل نمبر 03361119874۔